سنگ نین ملا کے اور میں چاہوں گا گوپال باؤ سے کہ آپ بھی ایک بار آگے آ کے بیٹھتے تو آنند آتا آپ کے لیے ہی یہ لائن میں نے گنگنایا ہے ایک بار آ جائیے پلیز اور میں جتنے بھی ہمارے شروتا گن ہیں میں نویدن کروں گا سبھی سے کہ آپ سب کرپیا آگے آ کے یہاں پر بیٹھ جاتے سامنے کی کرسی خالی ہو تو آنند نہیں آتا سبھی سے ایک بار پلیز سب کوئی آ جائے میں تو تم سنگ نین ملا کے ہار گئی سجنا ہار گئی سجنا Thank you.
سجنا هارت گئی